حادث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ رمضان کے فضائل بیان فرما رہے تھے کہ جو شخص بھی اس میں ایمان اور اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ رات میں نماز کے لیے کھڑا ہو، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. صحیح بخاری جلد نمبر 3، کتاب صلاۃ التراویح، حدیث نمبر 2008.